إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا مزيدًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. هر قسم کی حمد و ثناء اللہ وحده لا شریک لیے، لا تعداد گنت درود و سلام ہو سید الاولین والآخرین، امام الانبیاء والمرسلین، نبینا و حبیبنا و قدوتنا و قرۃ عیوننا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر. معزز سامعین، اللہ رب العزت نے زندگی کا معاملہ ایک جیسا نہیں رکھا. انسان کو اپنی اس زندگی میں مختلف قسم کے حالات سے نبر ازما ہونا پڑتا، مختلف قسم کے حالات سے گزرنا پڑتا ہے، ان کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے. کبھی انسان آسانی کی حالت کے اندر ہوتا ہے اور کبھی تنگی کی حالت میں، کبھی خوشی میں اور کبھی غمی میں، کبھی طاقت میں اور کبھی کمزوری میں. انسان اس کا معاملہ اسی طرح چلتا ہے. اللہ رب العزت کبھی اس کے لیے رزق کے دروازوں کو کھولتا ہے، آسانی فراوانی اور نعمتوں کو کرتا ہے، اور کبھی اس کے برعکس انسان کی حالت ہوتی. کبھی اللہ رب العزت خوبصورت ہواؤں کے ساتھ بارشوں کو اتارتا ہے، خوبصورت موسم سے انسان لطف اندوز ہوتا ہے، اور کبھی تیز اور تند ہوائیں اور ان کے ساتھ تیز بارشیں انسان کو ان کیفیات سے بھی گزرنا ہوتا ہے. اللہ رب العزت کبھی اس کائنات میں موجود جو چیزیں ہیں، سورج اور چاند کو گرہن لگانے کے ساتھ
اپنے بندوں کو ڈراتا اور کبھی زمین پر زلزلے کی کیفیت کو طاری کرنے کے ساتھ اپنے بندوں کو اپنا خوف اور اپنی یاد اور اپنی نعمتیں یاد دلاتا. انسان اپنی اس زندگی کے اندر اللہ رب العزت کی نعمتوں کو استعمال کر رہا ہے، اس کو عطا کی گئی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کا اصل مالک اور اصل وارث اللہ رب العزت کی ذات. یہ ایک مخصوص مدت کے لیے عطا کی ہوئی انسان کو نعمتیں. اِنَّا نَحْنُ نَرِثُ الْأَرْضَ وَمَنْ عَلَيْهَا وَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ، یقیناً ہم ہی اس زمین کے وارث ہیں اور جو کچھ اس کے اوپر ہے اس کے بھی، اور ہماری طرف ہی وہ لوٹائے جائیں گے. حقیقی مالک اللہ رب العزت، کبھی وہ پھلوں کی کمی سے انسان کو اپنی یہ نعمتیں یاد دلاتا ہے، کبھی اس زمین کا ٹھہراؤ جس پر انسان چلتا پھرتا ہے اور اس پر اپنے لیے رہائش اور اپنے لیے چھت کا انتظام کرتا ہے، جبکہ یہ حقیقت میں اللہ رب العزت کی نعمت کہ اس زمین کی پشت پر اللہ رب العزت نے انسان کو سوار کر دیا. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه، کہ اللہ رب العزت کی ذات ہی وہ ذات ہے جس نے اس زمین کو تمہارے لیے ماتحت کر دیا، اس زمین پر چلنا پھرنا تمہارے لیے آسان کر دیا اور مختلف راستے تمہارے لیے بنا دیے. انسان اللہ رب العزت اسے اپنی یہ نعمت یاد دلاتا کہ اس زمین کو سکون اور قرار اللہ کے حکم کے ساتھ، اور جب اللہ رب العزت کا حکم آتا تو یہ زمین اپنی حالت سکون پر باقی نہیں رہ سکتی. اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے اس زمین کو پیدا کیا. وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ وَأَنْهَارًا وَسُبُلًا لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، کہ اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے اس زمین میں پہاڑوں کو گاڑ دیا. اَن تَمِيدَ بِكُمْ، کہ یہ زمین کہیں ایک طرف تمہیں لے کر جھکنا پڑے، اور اسی نے اس زمین میں نہروں کو اور راستوں کو بنا دیا ہے تاکہ تم ہدایت کو حاصل کر سکو، صحیح راستے کو پا سکو. اور اللہ نے اور بھی بہت سی نشانیاں اس زمین کے اندر تمہارے لیے رکھی، اور پھر لوگوں سے ان نشانیوں کے بعد سوال کیا، افمن یخلق کمن لا یخلق افلا تعقلون، کیا بھلا وہ ذات جو پیدا کرنے والی ہے، جو ہر چیز کو پیدا کرنے والا اللہ رب العزت ہے، کمن لا یخلق، وہ اور وہ جو کچھ پیدا نہیں کر سکتے، یہ دونوں برابر، افلا تذکرون، تم کیوں نصیحت کو قبول نہیں کرتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو انہیں شمار نہیں کر سکتے. اِنَّ اللَّهَ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ، یقیناً اللہ بہت ہی معاف کرنے والا اور بہت ہی رحم کرنے والا. خشکی اور تری میں جو فساد برپا ہے یہ لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ لوگ اللہ رب العزت کی طرف رجوع کریں. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، خشکی اور تری میں فساد
لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی سے ہے تاکہ اللہ انہیں ان کے بعض اعمال کا مزہ اس دنیا میں چکھا دے اور تاکہ وہ اللہ کی طرف پلٹ آئیں۔ اللہ رب العزت کی یہ نعمت بسا اوقات انسانوں کی غلطیوں کی سزا اللہ رب العزت انہیں اس دنیا کے اندر دیتا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اسی کی طرف اشارہ کیا، امتی ہادیہ امت مرحومہ، کہ میری یہ امت اللہ رب العزت کی طرف سے اس پر رحم کیا گیا ہے۔ لیس علیہا عذاب فی الاخرہ، آخرت میں اس پر عذاب نہیں ہے، یعنی اجتماعی طور پر آخرت میں اس امت کو عذاب نہیں دیا جائے گا، اور دنیا میں ان پر عذاب آپ نے فرمایا، الزلازل والقتل والفتن، کہ مختلف قسم کی آزمائشیں اور زلزلے اور اسی طرح قتل، قتل و غارت کا ہونا یہ دنیا کے اندر ان پر عذاب ہے۔ یعنی یہ عذاب، یہ سزائیں اللہ رب العزت اس کے ساتھ آخرت کی سزاؤں کو کم کر دیتے ہیں، یا آخرت کی سزاؤں کو اللہ رب العزت نے اجتماعی طور پر اس امت سے روک دیا ہے۔ یہ مطلب نہیں ہے کہ امت میں سے کسی کو عذاب ہی نہیں ہو، بلکہ جو ظلم کرنے والے ہیں اور اللہ رب العزت کی نافرمانیوں پر اصرار کرنے والے ہیں آخرت میں اپنے اپنے انجام سے دوچار ہوں گے۔ اللہ رب العزت نے آخرت کا معاملہ لوگوں کی خواہش پر نہیں رکھا، بلکہ فرمایا، من یعمل سوءا یجز بہ، جو بھی برائی کرے گا اس کی جزا اسے ملے گی، ولا یجد له من دون اللہ ولیا ولا نصیرا، اور وہ اللہ رب العزت کے ہاں کوئی بھی اپنا حمایتی، کوئی بھی اپنا مددگار نہیں پائے گا۔ اور اسی طرح وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ، جو بھی نیک اعمال کرے گا چاہے مرد ہو یا عورت ہو، شرط یہ ہے کہ حالت ایمان میں نیک عمل کرنے والا ہو، فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ، یہی وہ لوگ ہیں جو جنت میں داخل ہوں گے، وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا، اور ذرہ برابر بھی اللہ رب العزت ان پر ظلم نہیں کریں گے۔ یہ اللہ رب العزت کا فضل اور احسان، اور اللہ رب العزت کی حکمتیں وہ وہی جاننے والا ہے۔ لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، اللہ رب العزت سے یہ نہیں پوچھا جائے گا، جو بھی وہ کرتا ہے اور لوگوں سے سوال کیا جائے گا۔ اللہ رب العزت کا علم مکمل ہے اور اس کے علم میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے، اور انسانوں کے علم اور ان کی عقلیں وہ محدود ہیں، وہی اپنی علم کے مطابق اپنی حکمتوں کو مکمل جاننے والا ہے۔ اور اللہ رب العزت نے اس امت کو اس بات سے خبردار کیا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زبانی، کہ ان پر اللہ کا عذاب ان کے اوپر سے بھی آ سکتا ہے اور ان کے پاؤں تلے بھی، یعنی ان کے قدموں کے نیچے سے بھی اللہ رب العزت انہیں عذاب میں گرفتار کر سکتا ہے۔ فرمایا، اے نبی کہہ دیجئے، قل هو القادر علی ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم او من تحت ارجلکم او یلبسکم شیعا ویذیق بعضکم بأس بعض، اللہ رب العزت اس بات پر قادر کہ وہ تم پر تمہارے اوپر سے عذاب کو بھیجے، مختلف طوفانوں، آندھیوں، ہواؤں اور مختلف قسم کے اور عذابوں کی شکل کے اندر، او من تحت ارجلکم، یا تمہارے پاؤں کے نیچے سے۔ اور مفسرین نے اس کی تفسیر میں یہ بیان کیا ہے کہ اس سے مراد زلزلے، او یلبسکم شیعا،
یا اللہ رب العزت تمہیں مختلف گروہوں کے اندر تقسیم کر دے، بانٹ دے، تمہارے دلوں کو الٹ پلٹ دے، کتاب و سنت سے دور ہو کر تمہارے دل اپنے اپنے نظریات پر قائم اور دائم ہو جائیں، اور پھر وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَأْسَ بَعْضٍ، تم میں سے ایک دوسرے کو تکلیف دینے والا ہو، دوسرے کو سزا دینے والا ہو، ایک کے ذریعے دوسرے کو تکلیف اور مصیبت کے اندر ڈالا جائے۔ اور یہ کیفیات آج ہمیں نظر آتی ہیں۔ اللہ رب العزت نے اپنی آیات کو ہمارے لیے بار بار بیان کیا ہے تاکہ ہم غور و فکر کریں، سمجھ بوجھ کو حاصل کریں، لیکن بعض لوگ اللہ کی نشانیوں کو طرح طرح کی باتیں کر کے لوگوں سے دور کرتے ہیں۔ کہیں پر کچھ لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یہ ہارپ ٹیکنالوجی کا نتیجہ ہے، یہ کوئی حقیقی زلزلہ نہیں آیا، یہ امریکہ نے شعاؤں کو چھوڑا ہے اور وہاں سے یہ زلزلے کی کیفیت ہوئی اور اتنی بڑی تباہی ہو۔ گویا اب وہ لوگوں کو اللہ رب العزت سے دور کرتے ہوئے ایک ان پر امریکہ خدا وہ بھی مسلط کرنا چاہتے ہیں۔ اگر یہ تکلیف کسی کی طرف سے بھی آئی ہو، اس سے نکلنے کا راستہ اللہ رب العزت کی طرف رجوع ہی کرنا ہے۔ ہم اس بات سے نہیں روکتے کہ مسلمان ٹیکنالوجی کو نہ پڑھیں، پڑھنا چاہیے، ضرور پڑھنا چاہیے۔ مسلمان دنیاوی کوشش اور کاوش نہ کریں، ضرور کرنی چاہیے، لیکن اس دنیاوی دوڑ دھوپ کے اندر رہتے ہوئے مسلمانوں کو سب سے پہلے اپنے اندر بدکاری کی، اپنے اندر ناپ تول کی کمی کی، اور اپنے اندر جو اخلاقی بیماریاں ہیں ان کی سب سے پہلے اصلاح کرنی چاہیے۔ یہ نہیں کہ ٹیکنالوجی کو پڑھتے ہوئے انہی کی طرح ہو جائیں کہ جو بے حیا ہیں، جنہیں اپنے باپ کا علم نہیں ہے، جن میں زنا، بدکاری، لواطت عام ہو۔ اللہ رب العزت ان زلزلوں کے ساتھ مسلمانوں کو پہلی امتوں پر آنے والے زلزلے بھی یاد دلاتا ہے۔ یاد کرو کہ جب قوم لوط کے اوپر اللہ رب العزت نے زلزلے کو طاری کی اور اس قوم میں یہ بیماری تھی کہ مرد مردوں سے اپنی خواہش کو پورا کرتے تھے، اور اپنی اس بدکاری کے اوپر ڈھٹائی کے ساتھ وہ قائم اور دائم تھے۔ آج اس بات کی حمایت کرنے والے ہمیں بہت سے لوگ نظر آئیں گے۔ بہت سے ملک ایسے ہیں جنہوں نے قانونی اسے درجہ قرار دے دیا ہے کہ مرد چاہے مرد سے نکاح کر لے، عورت عورت سے شادی کر لے، اور عورت عورت سے اپنی خواہش کو پورا کرے، مرد مرد سے اپنی خواہش کو پورا کرے، اور انسانی فطرت کو مسخ کیا ہے۔ اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سب سے عقل مند۔ اگر مسلمانوں نے بھی ذلت اور رسوائی سے نکلنا ہے تو انہیں بھی ہمارے پیچھے لگنا ہو، ہماری طرح انہیں بھی جدید روشن خیال بننا ہوگا۔ حالانکہ جسے وہ روشن خیالی کہہ رہے ہیں، حقیقت کے اندر وہی تاریکی، وہی گمراہی ہے، اور اسی کی طرف وہ امت کو دعوت دینا چاہتے ہیں۔ مسلمان کے لیے سب سے قیمتی متاع اس کا ایمان۔ اللہ رب العزت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی اطاعت، ان کی پیروی ہے، ان کے حکموں کو ماننا ہے، اور اس کے بغیر کبھی بھی ایک مسلمان عزت اور سربلندی کو حاصل نہیں کر سکتا۔ اللہ رب العزت آزمانے کے لیے، آزمائش کے لیے دوسروں کو عزت تو دے سکتا ہے بظاہر طور پر دنیا میں، کہ دیکھیں کہ یہ لوگ ان میں ایمان کتنا ہے، کہیں یہ بھی اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو چھوڑ کر انہی کی پیروی کو اپنے لیے ذریعہ نجات تو نہیں سمجھ لیتے، یا اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور پیروی کو سب سے اولین درجہ دینے والے ہیں۔
اور اس کے بعد دنیا کے اسباب کو حت المقدور وہ اکٹھا کرنے والے ہیں. دنیا کے اسباب کو اختیار کرنا اس سے منع نہیں کیا گیا, لیکن ایمان کو چھوڑ دینا اور اپنے اندر ایسی بڑی بڑی بدکاریوں کو اور بڑے بڑے گناہوں کو رائج ہونے دینا, اس سے بھی امت مسلمہ کا بچنا انتہائی ضروری, کیونکہ اس سے غیر لوگ وہ تو کامیابی حاصل کر لیں گے, امت کبھی ایمان کے بغیر کامیابی کو حاصل نہیں کر سکتی. اللہ رب العزت نے پھر قوم لوط کا ذکر کیا کہ وہ ایک قوم اسی زمین پر آباد تھی, طاقت اور قوت بھی ان کے پاس تھی, لیکن جب انہوں نے اس بدفعلی کا ارتکاب کیا, فجعلنا عالیہا سافلہا, ہم نے اس بستی کے اوپر کے حصے کو نیچے کر دیا اور نیچے کو اوپر کر دیا, یعنی تہس نہس کر دیا, زمین سے زلزلے کی کیفیت ان پر طاری ہوئی اور اس پر بھی اللہ رب العزت کا غضب کم نہ ہوا. وَأَمْتَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ مَّنضُودٍ, ہم نے ان پر نشان زدہ پتھروں کی پے در پے بارش کو کر دیا, جو اللہ رب العزت کی طرف سے نشان زدہ تھے. وَمَا هِيَ مِنَ الظَّالِمِينَ بِبَعِيدٍ, اور یہ بستی ان ظالموں سے کچھ دور نہیں. یعنی مقصد یہ ہے, اگر تم بھی اسی طرح بدکاریوں میں اور بے حیائیوں میں رہو گے تو تم کچھ دور نہیں ہو, تم بھی اسی طرح کے سزاؤں اور اسی طرح کے فتنوں سے تم بھی دوچار ہوگے. اللہ رب العزت نے اسی طرح قوم شعیب کا ذکر کیا. اللہ کا پیغمبر شعیب علیہ السلام انہیں سمجھاتا ہے, نصیحت کرتا ہے, وَيَا قَوْمِ أَوْفُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ, اے میری قوم کے لوگو, ماپ تول کو پورا پورا کرو, کمی نہ کرو. وَلَا تَبْخَسُ النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ, لوگوں کی چیزیں انہیں کم کر کے نہ دو, اور زمین میں فساد نہ کرو. بَقِيَّتُ اللَّهِ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, اللہ رب العزت کی طرف سے تجارت میں حاصل ہونے والا نفع ہی تمہارے لیے کافی ہے اگر تم ایمان والے ہو, اور کسی طریقے سے تم اپنے مالوں کو خراب نہ کرو. جو نفع ملتا ہے اس پر قناعت کرو, ماپ تول میں کمی بیشی نہ کرو. کہنے والوں نے آگے سے کہا, یا شعیب اصلاتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک لانت الحلیم الرشید, اے شعیب, کیا تیری نماز یہ تجھے حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے آبا و اجداد ان کے طریقے کو چھوڑ دیں جن کی وہ عبادت کرتے تھے, جنہیں وہ پکارتے تھے, جو کرنی بھرنی والے حاجت روا جنہیں وہ سمجھتے تھے, ہم انہیں چھوڑ دیں, یا ہم تیری نمازوں کی وجہ سے اپنے مالوں کے اندر جو ہم کرنا چاہتے ہیں اسے چھوڑ دیں. نماز پر اعتراض, نماز سے دور, اور حلال و حرام کی تمیز ہی نہیں. اللہ رب العزت کو غصہ ہے. فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ, اللہ رب العزت کی طرف سے زلزلے نے انہیں پکڑا اور اپنے گھروں میں اسی طرح اپنے گھٹنوں کے بل گرے ہوئے پڑے ہوئے تھے. كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا, گویا کبھی وہاں پر وہ آباد ہی نہیں ہوئے تھے. وہی بستیاں, وہی شہر کہ جہاں چلنے پھرنے والے لوگ موجود تھے, جہاں زندگی کی رونقیں تھیں, اللہ رب العزت نے اسے ختم کر دی. الا بعدا لمدین کما بعدت ثمود, خبردار دوری ہو مدین والوں کے لیے جس طرح سمودیوں کے لیے دوری ہو. اللہ رب العزت نے پہلی قوموں کا ذکر
اسی لیے کیا ہے، یہ کوئی قصے کہانیاں نہیں کہ اللہ نے انہیں بیان کرنے کے لیے ان کا ذکر کر دیا، نعوذ باللہ من ذلک، بلکہ یہ ہمیں نصیحت اور عبرت دلانے کے لیے کیا گیا کہ ہم ان جیسے اعمال سے بچیں اور اللہ رب العزت کی سزا اور عقاب سے ڈرے اور اللہ کا خوف اپنے دلوں کے اندر رکھے۔ لیکن ہمیں کیا ہو گیا کہ اللہ کا خوف ہی ہمارے دلوں سے نکل چکا، اللہ کا خوف ہی دلوں سے ناپید ہو چکا، کسی کو کوئی ڈر ہی نہیں ہے، کوئی خوف ہی نہیں ہے، اور بلکہ اس کے برعکس جب اللہ رب العزت سے خوف دلایا جاتا ہے تو وہی ٹی وی پر بیٹھے ہوئے اپنے طور پر بڑے مفکر اسلام بننے والے یہ بات کہتے ہیں، یہ بس قدرتی طور پر ہی جو ہے وہ چیزیں آ جاتی ہیں اور ان کی کوئی حقیقت نہیں، گویا یہ آزمائشیں صرف قدرتی طور پر ہی آ جاتی، ان کی کوئی حکمتیں نہیں۔ ایک طرف اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جو صلح حدیبیہ کے دن فجر کی نماز پڑھاتے ہیں جبکہ رات کو بارش ہوئی تھی، نماز پڑھانے کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے مخاطب ہوتے ہیں کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے، اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ آج کے دن میرے بندوں میں سے بعض انہوں نے ایمان کی حالت کے اندر صبح کی ہے اور بعض نے کفر کی حالت کے اندر صبح کی۔ فَأَمَّا مَنْ قَالْ مُطِرْنَا بِفَضْلِ اللَّهِ وَرَحْمَتِهِ فَذَلِكَ مُؤْمِنٌ بِي وَكَافِرٌ بِالْكَوَاكِبِ وَأَمَّا مَنْ قَالْ مُطِرْنَا بِنَوْءِ كَذَا وَكَذَا فَذَلِكَ كَافِرٌ بِي مُؤْمِنٌ بِالْكَوَاكِبِ او كما قال عليه الصلاة والسلام۔ صحیح حدیث ہے، آپ نے فرمایا، اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جس آدمی نے یہ کہا کہ رات جو بارش ہوئی ہے وہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے ہوئی، وہ مجھ پر ایمان لانے والا ہے اور ستاروں کا انکار کرنے والا، اور جو یہ کہنے والا ہے فلاں فلاں ستارے نے گردش کی، بس یہ قدرتی کیفیات ہیں اور اس وجہ سے جو ہے وہ بارش ہو گئی، یہ میرا انکار کرنے والا ہے اور ستاروں پر ایمان لانے والا۔ جب ایک بارش جس کے عوامل معلوم بھی ہوتے ہیں اور کافی حد تک اس کا علم بھی ہوتا ہے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کے متعلق فرما دیا کہ یہ عقیدہ رکھنا کہ صرف یہ قدرتی چیزوں کی گردش سے بارش ہو جاتی ہے، یہ اللہ کا انکار ہے، تو پھر زلزلہ اور اس جیسی کیفیات کو یہ سمجھنا کہ بس صرف قدرتی کام ہوئے اور زلزلہ آ گیا اور جو ہے یہ کوئی عذاب یا کوئی ایسی بات نہیں ہے، اور کوئی کہنے والے کہہ دیتے ہیں کہ یہ امریکہ نے شعاؤں کے ساتھ جو ہے وہ زلزلہ بھیج دیا، یہ ساری چیزیں جیسے بھی رونما ہوں، اللہ رب العزت ہی ان آفتوں سے تکلیفوں سے نجات دینے والا ہے۔ لیکن جن لوگوں نے نہیں ماننا، انہوں نے نہیں مانا، انہوں نے اپنی سرکشی کے اندر ہی رہنا ہے اور دین سے رہنمائی نہ لینا، یہ انہوں نے اپنے لیے پکا وہ واجب کر لیا ہے، انہیں نظر آتا ہے تو کہتے ہیں امریکہ کو دیکھیں، یورپ کو دیکھیں، انہیں قرآن حدیث نظر نہیں آتا۔ اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو ان کے لیے پریشان ہونا اس سے محفوظ کرتے ہوئے یہ بات ارشاد فرما دی کہ تم ان کا نہ سوچو، تم اپنے ایمان کی فکر کرو۔ ان الذین حقت علیہم کلمۃ ربک لا یؤمنون، یقیناً جن لوگوں کے متعلق تیرے رب کے کلمات ثابت ہو چکے ہیں وہ کبھی ایمان نہیں لائیں گے۔ ولو جاءتهم کل آیۃ حتی یروا العذاب العلیم، حتی یروا العذاب العلیم، اگرچہ ان کے پاس ساری نشانیاں آ جائیں، حتیٰ کہ دردناک عذاب بھی آ جائے، پھر بھی انہوں نے نہیں مانا، کیونکہ ان کے پیش نظر خالق کے احکامات ہیں ہی نہیں، وہ مخلوق کے نظریات میں گم ہو چکے ہیں،
انہیں خالق کی بات ماننے کی فرصت نہیں ہے. ان کی نظر کے اندر امریکہ اور یورپ کے بڑے بڑے مفکر وہ تو موجود ہیں، خالق کی آیات کو ان کی نظر کے اندر نہیں. لہذا ان کے پیچھے لگے رہنا اور انہی کو اصل سمجھ لینا، ان کی تو حالت یہ ہے کہ انہوں نے ماننا ہی نہیں، حتیٰ کہ وہ اپنی آنکھوں سے دردناک عذاب کو بھی دیکھ لیں پھر بھی نہیں مانیں گے. اور جب حلق سے جان نکلنے لگے گی اس وقت کہیں گے کہ ہم ایمان لائے، اب ایمان لانے کا کیا فائدہ؟ اب ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں. ایمان لانے کی مہلت اس دنیا میں عطا کی ہوئی اللہ رب العزت کی درست سانسیں، جب یہ سانس اکھڑنے لگے گی اور جان نکلنے لگ جائے گی، ایمان لانے کا وقت ختم ہو جائے گا، نیک اعمال کے دروازے ختم کر دیے جائیں گے، نامہ اعمال کے رجسٹر کو بند کر دیا جائے گا. اب کوئی یہ بھی کہے کہ میں ہر چیز خرچ کرتا ہوں اور میں ایمان لاتا ہوں، اس کو کوئی فائدہ نہیں ہو. فرمایا یہ نہ ہو کہ تم میں سے کسی ایک کے پاس موت کا وقت آ جائے اور وہ اس وقت کہے فَأَصَّدَّقَ وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ، اب میں خوب صدقہ کروں گا اور اب میں نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں گا، اب کوئی فائدہ نہیں. اس سے پہلے پہلے، موت آنے سے پہلے پہلے جو کر لو گے وہ تمہارے لیے شمار کیا جائے گا، اور موت کے وقت جو مرضی کہتا رہے کہ اب میں نیک بھی بنوں گا، صدقہ بھی کروں گا، ایمان بھی لاؤں گا، اب کوئی فائدہ نہیں. لہذا اللہ رب العزت کا خوف یہ دلوں میں، اللہ رب العزت کی اطاعت سے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی پیروی سے پیدا ہو. اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، آپ کی اتباع، آپ کی پیروی، اسی سے دلوں میں خشیت پیدا ہوتی، کیونکہ لوگوں میں سب سے زیادہ اللہ رب العزت کا خشیت رکھنے والے، اللہ رب العزت سے ڈرنے والے وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات. آئے تھے آنے والے اور انہوں نے اپنی عبادت کے اندر خواہش اسے بیان کرتے ہوئے کہا، ایک نے کہا کہ میں ساری زندگی عبادت کے اندر رہوں گا، کبھی نکاح نہیں کروں گا. دوسرے نے کہا کہ میں ہمیشہ رات کو نوافل پڑھتا رہوں گا، ایک منٹ کے لیے نہیں سوؤں گا. تیسرے نے کہا کہ میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا، کوئی دن ایسا نہیں آنے دوں گا کہ جس دن بغیر روزے کی حالت سے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو جب معلوم ہوا، آپ ان کے پاس آئے اور فرمایا انتم الذین قلتم کذا وکذا، تم ہی ہو وہ جنہوں نے یہ یہ بات کہی، سنو کہ میں رات کو نماز بھی پڑھتا ہوں اور آرام بھی کرتا ہوں، میں نفلی روزے رکھتا بھی ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں، واتزوج النساء، اور میں نے عورتوں سے نکاح بھی کیے. اور فرمایا اما واللہ انی لاخشاکم واتقاکم، خبردار اللہ کی قسم میں تم میں سب سے زیادہ اللہ رب العزت کی خشیت رکھنے والا ہوں، سب سے زیادہ اس کا تقوی اختیار کرنے والا ہوں. تو صحیح راستہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی پیروی کے اندر، حتیٰ کہ انسان اپنے اوپر بہت زیادہ عبادت پرہیزگاری کو بھی لازم کر لے، تب بھی وہ صحیح راستے کو نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے اوپر نہیں. مسلمان کی کامیابی اور کامرانی کتاب و سنت کے ساتھ متعلق ہے، جڑی ہوئی ہے، اس کے بغیر کبھی بھی عزت، کامیابی اور کامرانی کو وہ حاصل نہیں کر سکتا. لہذا ہمیں ان لوگوں کی طرف متوجہ ہونے کی بجائے دین کی طرف متوجہ ہونا ہے.
اور اپنے ایمان کی درستگی کرنی ہے. ان سارے واقعات پر قادر اللہ رب العزت کی ذات اور اسی سے ہمیں مدد کا سوال کرنا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے اسلاف اسی سے اللہ رب العزت کی مدد کا سوال کیا کرتے تھے. جب کوفہ میں زلزلہ آیا سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جلیل القدر تابعی آتے ہیں لوگوں سے کہتے ہیں اللہ رب العزت تم سے ناراض ہے, اس بات کو طلب کر رہا ہے کہ تم اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرو, توبہ اور استغفار کرو. فاعتبو, تم اللہ رب العزت کو توبہ اور استغفار کے ذریعے راضی کر لو. اگر ایسے نہیں کرو گے تو اللہ رب العزت بھی تمہاری پرواہ نہیں کرے گا کہ کس وادی کے اندر وہ تمہیں ہلاک اور تباہ و برباد کرتا. تمہاری اوقات کیا ہے؟ اللہ رب العزت کے سامنے, اس کے احکامات کے سامنے انسان کو اپنی حقیقت کا ادراک کرنا چاہیے. اور اسی طرح جب ملک شام میں سیدنا عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ ان کے زمانے کے اندر زلزلہ آیا, انہوں نے خط لکھا شام والوں کے نام کہ تم میں سے جو آدمی صدقہ اور خیرات کر سکتا ہے اسے چاہیے کہ صدقہ اور خیرات کرے, اللہ رب العزت کو راضی کرے, اپنے اعمال کو درست کرے. کیونکہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى, کہ یقیناً کامیابی اسی کے حصے میں آئے گی جو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا اور اپنے رب کا ذکر کرنے والا ہے اور نماز کو ادا کرنے والا. لہذا جس طرح ہمارے اسلاف ان چیزوں سے نصیحت اور عبرت کو حاصل کرتے تھے, ہمیں بھی نصیحت اور عبرت کو حاصل کرنے کی ضرورت. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے دور میں زلزلہ نہیں آیا, اسی طرح سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں زلزلہ نہیں آیا. پہلا زلزلہ اسلام کے آنے کے بعد سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں آیا اور انہوں نے لوگوں کو خطبہ دیا, کہا اے لوگو تم نے دین میں نئے نئے کاموں کو ایجاد کر دیا, سنت رسول کو چھوڑ کر تم نئے نئے کاموں کی پیروی کرنے لگ گئے ہو. اور لوگوں کو اس بات کی طرف بلایا کہ اپنی اصلاح کرو. لہذا ہمیں دین میں نئے نئے کاموں کو ایجاد کرنے کی بجائے اور ان کے پیچھے چلنے کی بجائے اپنی اصلاح کرنی چاہیے اور اس کی فکر کرنی چاہیے. اور اسی طرح ہمیں اپنے دین و دنیا کے اندر جو کام ہمارے لیے معاون ہے اور بہترین ہے انہی کو اختیار کرنا چاہیے اور قرآن و سنت کو ہر چیز پر مقدم کرنا چاہیے. اللہ رب العزت ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد للہ علی احسانه والشکر له علی توفیقه وامتنانه واشہد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له تعظیما لشأنه وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وزد على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. زلزلہ اور اس جیسی کیفیات کے اندر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے نفل نماز پڑھنا یہ بھی ثابت. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے بصرہ کے اندر زلزلے کی کیفیت کے موقع پر نماز کو ادا کیا, لیکن زلزلے میں باجماعت نماز نہیں ہے کہ لوگ باجماعت نماز کے لیے اکٹھے ہوں, خاص اس کی جس طرح کے
سورج گرہن یا چاند گرہن کے موقع کے اوپر، تو ہمیں مختلف اعمال جن کے ذریعے ہم اپنی اصلاح کر سکتے ہیں، ہر شخص کو اپنے اپنے طور پر اپنی اصلاح کرنی چاہیے اور دین کی طرف پلٹنا چاہیے. یقیناً ان نشانیوں کے ذریعے اللہ رب العزت اپنا خوف اپنے بندوں کو دلاتا ہے اور اپنی نعمتیں اپنے بندوں کو یاد کرواتا ہے کہ ان نعمتوں کا اصل اور حقیقی مالک وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق دے. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم وزد على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر على أعدائك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اے اللہ ہر قسم کے فتنوں سے اس امت کی حفاظت فرما. اے اللہ جو ظاہر ہو گئے ہیں یا جو خفیہ ہیں، اے اللہ ہر قسم کے فتنوں اور آزمائشوں سے محفوظ فرما. اے اللہ ہمیں دین حنیف کی طرف پلٹنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. اے اللہ جو فوت ہو کر تیرے پاس پہنچ چکے ہیں، تیری وحدانیت کے اقرار پر، تیرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی رسالت کے اقرار پر اس دنیا سے رخصت ہوئے، اے اللہ ان کی کوتاہیوں کو، ان کی غلطیوں کو معاف فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، تب علینا انک انت التواب الرحیم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.